أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کا شکر ہے کہ رب العزت نے یہ ہمارا پہلا آئی ٹیسٹ چل گیا ہے سولر کا سولر انسٹال کیا ہے اور یہ موٹر سسٹم پرانی موٹر کی نئی موٹر بھی بن رہا ہے سارا سسٹم اس کا یہ تھرڈ وغیرہ بن رہا ہے یہ پرانی موٹر انہوں نے چلا کے دیا اس سولر پہ تو پانی آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے سامنے ماشاء اللہ وابدہ سے زیادہ اچھا پانی نکال رہی ہے یہ سسٹم سولر پہ چل رہی ہے